बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। हम व्लॉग जिसको सुनने का आप इंतजार कर रहे थे, जिसका इंतजार पिछले कई दिनों से मुझे भी था और आपको भी था। जी हाँ, इस वक्त क्या पोजीशन है? दूसरी खबर, इस वक्त जो मुलाकात हो रही है उसमें शरीक कौन है? इमरान खान साहब की किससे फोन पे बात करवाई जा रही है? ये और अब ये तमाम जो मैस है, इसको अनफोल्ड कैसे करना है? किस बिना पर वो जो दीवार के आगे आकर खड़ी हो चुकी है ना इस वक्त रियासत या इस वक्त की हुकूमत, यहां उसको सेफ पैसेज किस तरीके से देना है? क्या यह हल है कि इमरान खान साहब को आज बाहर निकाल दिया जाएगा कि नहीं? सोचा किस तरफ जा रहा है हर चीज बेहतरी की तरफ। अहम व्लॉग इसको आपने मिस नहीं करना। और मैं एक के बाद एक डिटेल आपके साथ अनफोल्ड करता हूं। फौज जी सबसे पहले तमाम तैयारियों के साथ, इमारतों की हिफाजत के उस नारे के साथ जो रियासत पाकिस्तान की निशानियां हैं रेड जोन के अंदर मौजूद। और सर जब मंजर हुआ, क्योंकि मैंने पिछले व्लॉग में 1 किलोमीटर दूर तक का आपको बताया था, जब ये तमाम मुजाहिरीन डी चौक पहुंच गए, ठीक है जी, और इस वक्त जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं इस वक्त भी काफिलों के दाखिल होने का सिलसिला जारी है। अली अमीन गंडापुर साहब, इमरान खान साहब की बहनें और बुशरा बीबी डी चौक पहुंच चुकी हैं। लेकिन वो जो दाखिले के जो मनाजिर थे ना, क्योंकि वो मेरी खबर की तस्दीक थी कि चाहे कुछ भी हो जाए पाक फौज अपने शहरियों पर हमला नहीं कर सकती, उनके ऊपर फायरिंग नहीं कर सकती, चाहे इसके कि 4 रेंजर्स की शहादत को बड़ी कोशिश करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माथे पर मंडा गया था। लेकिन मेरे पास यह इतलात है कि आर्मी चीफ ने वजीर आजम को फोन करके कहा कि आपने इन तमाम मामलात को इतने उम्दा तरीके से हैंडल नहीं किया, अब भी तमाम मामलात को अब सियासी तरीके से हल कर ले। जी हां, और हां, किसी किस्म की कत्ल गारत रिक्वायर्ड नहीं है। यह तो एक खबर। जिस तरह रिसीविंग थी वो जरा सुने। फौज ने जी बकायदा हाथ पकड़ के कंटेनरों के ऊपर चढ़वाया जो मनाजर थे, जो इस वक्त देख भी रहे हैं आप, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों का। और फिर वो जफ्फियां और पपियां वो तो थी ही मिसाली। और बार बार लाउड स्पीकर से उधर ऐलान हुआ, वही जो मैंने कहा था पहले भी ऐलान हुआ था 26 दिन के 126 दिन के धरने में। लेकिन उस वक्त पैट के लोग असेंबली पार्लियामेंट की इमारत के अंदर दाखिल हुए थे और कहा था कि रियासत पाकिस्तान की निशानी। और यही ऐलान है कि जिस तरह मर्जी एहतजाज करना करें, जितना बड़ा देर तक आपने प्रोटेस्ट इधर करना है करें, बस इमारतों के अंदर दाखिल आपने नहीं होना। जी हाँ, बुशरा बीबी साहिबा और अली अमीन गंडापुर साहब, इसमें कोई शक नहीं है, उन्होंने वो वादा पूरा कर दिखाया जो इमरान खान साहब की कॉल थी। और इस वक्त जिस वक्त मैं आपको कह रहा हूं, सही मायनों में जो पाकिस्तान की मुहाफिज है ना वो पाक फौज है। वो जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन लीडरान उधर मौजूद हैं, उन सब की हिफाजत पर मामूर जो है ना वो पाक फौज है। फुल घेरे के अंदर लिया हुआ इन तमाम चीजों को, ताकि कोई शरपसंदी अब ना हो। अब डायरेक्ट जिम्मेदारी को 245 लगा हुआ, अब डायरेक्ट जिम्मेदारी पाक फौज की है। अभी कोई पत्ता भी हिल गया ना तो पाक फौज के नाम पर मसला है। तो जिस वक्त मैं आपसे बात करूं इस वक्त ये पोजीशन है। हां, दूसरी चीज, अडियाला जेल में गाड़ियां दाखिल भी हुई हैं और जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ मुलाकात के लिए इमरान खान साहब से पहुंचे और इमरान खान साहब को ब्रीफ किया जाएगा जी। और मेरे पास खबर यह है कि बुशरा बीबी से इमरान खान साहब की फोन पर बात भी कराई जाएगी। ये तो एक एस्पेक्ट हो गया। दूसरा जी, इस मौके पर जारी बात है, इतनी धमकियां, इतने बड़बोंग दावे, अता तारड़ साहब, वजीर कानून, वजीर दाखिला, मरियम नवाज, मरियम औरंगजेब साहबा, उस्मा बुखारी साहबा, ये तमाम अब वो उल्टी खानी कैसे है? तो जनाब वो अता तारड़ साहब हाजिर हैं, आपको पता है पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगा चुकी थी। इस तमाम सूरत हाल का क्रेडिट हुकूमत को लेके जा रहे हैं। नो, कोई हुकूमत का 2% का क्रेडिट नहीं है। इस तमाम सूरत हाल को बर्बाद करने का अगर कोई जिम्मेदार है तो अता तारड़ साहब आप और आपकी पूरी टीम है। इस तमाम सूरत हाल को इस हद तक मज़ाक़ खेज सूरत हाल पर लाने वाले आप और आपकी पूरी टीम है। अगर इस तमाम सूरत हाल को होल्ड किया तो पाक फौज के जवानों ने होल्ड किया है। आपने जराए का कह के गोलियां तक चलाने के आर्डर चलवाए, आपने जराए का कह के 4 रेंजर्स के एहलकारों के कातिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अगर वो एक बंदा था I-10 के अंदर उसका घर था, वो आ रहा था चेक पोस्ट की वीडियोस तक सामने आ गई है।
وہ تیز رفتار تھا، وہاں اس جگہ پہ ناکا لگا تھا جہاں عام طور پہ ناکا لگا ہی نہیں ہوتا. ایون رینجرز کی گاڑیاں بھی ادھر کھڑی ہوئی تھی، وہ لوگوں کو چیک کر رہے تھے. وہ سپیڈ سے آیا اور اس کے سامنے یہ حادثہ ہوا ہے جس پہ 4 جوان شہید ہوئے. تو آپ نے تو صورتحال کو فلیم اپ کرنے کے لیے، برباد کرنے کے لیے، جن گروپس کے اندر یہ باتیں چل رہی ہیں ان گروپس کا بھی مجھے پتا ہے کہ جو اب اپنی فوج کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ ڈیل ہو گئی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، اور وہ نرم گوشہ ہی رکھنا تھا تو دیر تک لے کے کیوں آئے تھے. نون لیگ کو بھی ماشاءاللہ خوب جوتا لاج چل رہی ہے. اس تمام ہزیمت کے جو ذمہ دار ہیں نا، وہ صرف یہ حکومت اور ان کے نمائندے، جن کو پریس کانفرنس تانے اور تشنے دینے کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا. عطا تارڑ صاحب کہتے ہیں ان کی خواہش یہ تھی کہ یہ لاشوں کے ساتھ کرتے تو ہم نے اس کے اوپر نہیں چلے، ہم نے لاشیں نہیں دیں. بھائی آپ دیتے تو صحیح، پھر دیکھتے. اور انہوں نے یہاں تک عطا تارڑ صاحب نے سارا کریڈٹ لیتے ہوئے کہا کہ یہ ہماری وجہ سے تھا، اور یہ پہلی پاکستان میں جلسہ تھا جس کی یا دھرنا ہے جس کی قیادت افغانستان سے ہو رہی ہے. اب لو جی، وہ یہودی کارڈ ختم ہو گیا، امریکی ایجنٹ ختم ہو گیا، اب افغانستان والا کارڈ شروع ہو گیا جی. بھائی کے پی کے والے سارے ہی اپنی شناخت پہ لکھتے ہیں افغان، نسل افغان. تو اب جو مرضی کے لیے کہتے ہیں آپ صحیح ہیں کہ افغانستانی تھے، افغانی تھے، ٹھیک ہے جی. افغانستان کی نسل ہی افغانستان ہے تو کیا کرے، قبیلہ افغان ہے تو کیا کر سکتے ہیں. تو یہاں مزید قافلے جہاں اس وقت پہنچ رہے ہیں وہاں بیرسٹر گوہر اور بیرسٹر سیف صاحب ادھر ہیں، اور مطالبہ خیر بہرحال بہت بڑا ہے. اور جو دشمنی تھا، ملک دشمنوں کا جو پلان تھا وہ ناکام بنا ہے، اور کسی اور نے نہیں. بار بار کہہ رہا ہوں، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے ناکام بنایا، پاکستان تحریک انصاف کے سڑک پہ موجود رہنماؤں نے ناکام بنایا، اور پاک فوج نے اس دشمن کی اتنی بڑی سازش تھی جو کسی حد تک بھی چل سکتی تھی. میں نے تو آپ کو بتا دیا کہ ہر ایک نے مس ہینڈل کرنے کی کوشش کی جس کو یہ ناکام بنایا گیا. تبھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ادھر پاک فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے نعرے. اور سر کیا مزیدار منظر تھا. اب یقین ہے بڑے عرصے بعد کوئی اچھے منظر دیکھنے کو ملے. ہم سمجھ رہے تھے کہ سرائیت کر گیا ہے، نہیں، پاک فوج کی محبت آج بھی پاکستانیوں کے اندر موجود ہے. اب ہوگا کیا، یہ بنانا ہے، ٹھیک ہے جی. اور وہ یہ ہے معاملہ. کل ہے 9 مئی کے 8 کیسز جس پہ عمران خان صاحب جوڈیشل پہ، اور اس پہ وہ واحد کیس ہے جس پہ عمران خان صاحب کی اب ضمانت ہونی ہے. اس معاملے کو لے کے جایا جائے گا کل تک، جو میرے پاس بڑے کلوز سرکل کے ساتھ جو اطلاعات ہے، تاکہ ایک لیگل کور کے ساتھ عمران خان صاحب رہا ہوں. کیسز تو ہیں ہی 2% کے. نواز شریف صاحب کو بھی جب ادھر سے لایا گیا تھا، وہ تو خیر ایک ڈیل شیل ایک دوسری والی چیزیں تھی نا. نواز شریف صاحب کو بھی سارے کیسز تیار کر کے، جو پروسیکیوشن تھی وہ کہہ رہی تھی اب کیس واپس لے دیں، ان کو رہا کر دے، گرفتاری نہیں ہوئی تھی، وہ بھی چٹکیوں میں ہوا تھا، لیکن لیگل کور تھا. اگر یوں عمران خان صاحب کو جیل سے نکال کے لے گئے تو ریاست پاکستان ختم ہو جائے گی. پھر رہتی دنیا تک جب جب کسی نے منوانا ہوگا نا، وہ اسی طرح اسلام آباد کی طرف چڑھائی کر دے گا. ایون دشمن بھی چڑھائی کر سکتے ہیں. تو لیگل کور کے ساتھ عمران خان صاحب کو رہا کرنا ہے، اور وہ لیگل کور کے ساتھ ہی ہوں گے، اور ان ضمانتوں کے ساتھ نتھی ہوگا سارا معاملہ. یوں عمران خان صاحب کڑیالہ جیل سے شام تک باہر آ جانا، نو، یہ قطعاً سوٹیبل نہیں ہے. ساری عمر الزام ہی رہے گا کہ طاقت کے زور پر آئے، عدلیہ سے انصاف لے کے نہیں آئے. پہلے تو یہ تھا نا، کیسز ختم ہوتے تھے پھر اندر رکھ رہے تھے، کیسز ختم ہوتے تھے پھر اندر رکھتے. اب کیسز کو ذرا میرٹ پہ چلنے دیں. اور یہ کل ضمانت ہر چیز ڈیو ہے اس پروسیس میں. جوڈیشل پہ ضمانت ویسے ہی ڈیو ہو چکی ہوتی ہے، ایلیجیبل ہو جاتا بندہ، تو اس پورے پروسیس کو فالو کرتے ہوئے آئیں گے، تب جا کے ہوگا. تو لیگل کور کے ساتھ ہوگا. ہاں، کن چیزوں پہ بات ہو رہی ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اسلام آباد کے ذرائع میری جتنی خبریں اب تک ایک درست ہوئی ہے. میں نے آپ کو 27 تاریخ بولا تھا، 27 تاریخ میں نے آپ کو بولا تھا 26 تاریخ دیج چوک پہنچے. میں نے بولا تھا کسی دن 24 تاریخ کا ارادہ نہیں، 24 تاریخ کا ارادہ تھا. میں نے کہا 25 تاریخ کی رات کو اسلام آباد ٹچ کرنا تھا، اسلام آباد ٹچ کیا. میں ایک جملے کی آپ کے سامنے ضمانت دیتا ہوں، اور ابھی بھی میں آپ کو بات کر رہا ہوں. اسمبلی تحلیل ہونی ہے، یہ بھی لکھ لیں، اس سے نیچے پہ کوئی بات نہیں ہے. اسمبلی تحلیل ہونی ہے، ری الیکشن ہونے ہیں، وہ جو انہوں نے کیا تھا ایک وعدہ کر کے، اور قیدیوں کی رہائی ہونی ہے. اس کے ساتھ ہی معاملہ آگے چل رہا ہے. اب اس ٹائم ذرا جذباتی تھا، ابھی ذرا بیرسٹر گوہر وغیرہ عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے آئے، بشرا بی بی سے بات کر کے، تو تب وہ چیزیں سامنے آئیں گی نا. بشرا بی بی نے حلف لیا سب سے، انہوں نے کہا کوئی بندہ اندر داخل نہیں ہوگا. میں حلف دے، میں آپ کے ساتھ کھڑی ہوں، میرے ساتھ کہہ رہے ہیں
کسی عمارت میں داخل کرنا. ہمارا ٹارگٹ تھا, ہمیں یہی حکم تھا, علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا ہمیں یہی حکم تھا کہ اس جگہ پہ آنا ہے, ہم اس جگہ پر آ گئے ہیں, ہم ڈی چوک آ گئے ہیں, اس سے آگے کا جو حکم وہ عمران خان صاحب نے دینا ہے. تو یہ ہے, کہا یہی جا رہا ہے عمران خان صاحب حالات کے پیش نظر دھرنے کو ختم کر دیں, احتجاج کو ختم کر دیں, نہیں, چیزیں منوانے کے بعد ہی سب کچھ ہوگا. اس ٹائم سیف پیسج چاہیے, فیس سیونگ چاہیے. انہیں جو دھمکیاں دے رہے تھے, انہیں کہ میں نے آئی جی کو آرڈر دیا جتنی مرضی گولیاں چلانی چلا دو, وہ جو ریڈ لائنیں وائن لائن جو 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 کہتے رہے. جی ہاں, ابھی بھی تھوڑی دیر پہلے جاتی عمرہ سے آ رہا ہوں, سیکیورٹی دیکھنے کے لائق ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں جی. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.